نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. غسل وضو اور تیمم. غسل جنابت کا طریقہ. حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کا ارادہ فرمایا تو سب سے پہلے دونوں ہاتھ دھوئے. یہ غسل جنابت یعنی ناپاک جب انسان ہو جائے تو اس کے بعد پاک ہونے کے لیے جو غسل کرنا ہے اس کا طریقہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئے. ہاتھ کیوں دھوئے؟ کیونکہ باقی کام سب ہاتھوں سے ہی کرتا ہے انسان. تو اگر صفائی کرنے والے ٹول صاف نہیں تو صفائی کہاں ہوگی. پھر شرمگاہ کو دھویا یعنی استنجا کیا. پھر بایاں ہاتھ جس سے شرمگاہ کو دھویا تھا یعنی استنجا کیا تھا زمین پر رگڑا پھر اس کو دھویا. زمین پہ کیوں رگڑا؟ اس لیے کہ اس زمانے میں صابن اس طرح اویلیبل نہیں ہوتا تھا. تو مٹی پاک کرنے والی ہوتی ہے. مٹی کے اندر ایسی صلاحیت ہوتی ہے جو جرمز کو کل کر دیتی. تو اگر آج آپ کے پاس صابن ہے تو اس کے لیے ضروری نہیں کہ آپ مٹی پر ہی ہاتھ رکھ دیں. کہ اب آپ پریشان ہو کہ ہمارے واش روم میں تو ٹائلز لگی ہوئی ہیں اور مٹی نہیں ہے تو کیا ہمارا غسل نہیں ہوگا؟ تو اس کا آلٹرنیٹ آپ استعمال کر سکتے ہیں. پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا. پھر چہرہ دھویا. پھر کوہنیوں تک ہاتھ دھوئے. پھر سر پہ پانی ڈالا اور بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچایا. یعنی صرف پانی ڈالا ہی نہیں بلکہ مل کے سر کو بالوں کے جڑ یعنی جہاں سے بال اگتے ہیں اس سارے حصے کو خوب تر کیا. تین بار سر پر پانی ڈالا. پھر تمام بدن پر پانی ڈالا. یعنی پہلے سر پہ تین بار ڈال کے اس کو سارا دھو ڈالا. پھر پورے جسم پر پانی ڈالا. پھر جہاں آپ نے غسل کیا تھا اس جگہ سے ہٹ کر پاؤں دھوئے. تو اس کا مطلب ہے کہ باقی وضو آپ نے شروع میں کر لیا اور پاؤں دھونے کا عمل بالکل آخر میں کیا. حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کسی حدیث میں غسل جنابت کا وضو کرتے وقت سر کے مسح کا ذکر نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ سر دھو جو لیا جاتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل جنابت میں وضو کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ آپ نے سر کا مسح نہیں کیا بلکہ اس پر پانی ڈالا. امام نسائی نے اس حدیث پر یہ باب باندھا ہے جنابت کے وضو میں سر کے مسح کو ترک کرنا. امام ابو داؤد فرماتے ہیں میں نے امام احمد سے سوال کیا کہ جنبی جب غسل سے قبل وضو کرے تو کیا سر کا مسح بھی کرے؟ جنبی یعنی جس کو حالت جنابت لاحق ہوئی ہے ناپاک ہے جب غسل سے قبل وضو کرے تو کیا سر کا بھی مسح کرے؟ آپ نے فرمایا وہ مسح کس لیے کرے جبکہ وہ اپنے سر پر پانی ڈالے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک برتن سے نہاتے اور دونوں اس سے چلو بھر بھر کر لیتے تھے. یعنی آج کے دور میں تو آپ کے پاس مگ ہیں اور بہت سی سہولتیں ہیں تو اس دور میں چلو سے پانی لے کر اپنے اوپر ڈال لیتے تھے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے انسان کو عقل دی ہے انسان تدبیر کرے. اب آپ کو مثلا نہانے کی ضرورت ہے آپ واش روم میں گئے ہیں کسی کہیں مسافر ہیں وہاں صرف پانی کی بالٹی تو ہے لیکن پانی نکالنے والی کوئی چیز نہیں تو آپ روتے ہوئے باہر آ جائیں کہ میں تو آج غسل ہی نہیں کر سکتی کیونکہ مگا ہی نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیے کہ چلو بھر کے ایک ہاتھ سے یا لب بھر کے دو ہاتھوں سے ڈال کے غسل کر لیتے. غسل پردے میں کرنا چاہیے. کیا وضو کے لیے مسح ضروری ہے؟ ضروری. کتنا ضروری ہے؟ کیا غسل میں وضو ضروری ہے؟ آپ نے فرمایا کہ وضو کے لیے مسح ضروری ہے بلکہ فرض ہے. پھر آپ سے میں نے پوچھا کہ کیا غسل کے لیے وضو ضروری ہے؟ تو جی ہاں غسل ہوتا نہیں وضو کے بغیر. لیکن بات یہ ہے کہ پھر جب وضو نہیں ہوتا مسح کے بغیر اور غسل نہیں ہوتا وضو کے بغیر تو کیا غسل میں مسح ضروری ہے؟ تو پھر کیسے آپ کا تو نتیجہ غلط نہیں نکلا؟ دیکھیے نا آپ فرماتے ہیں کہ وضو کے لیے مسح فرض ہے
غسل کے لیے وضو فرض ہے، لیکن آخر میں کہتے ہیں غسل کے لیے مسا فرض نہیں. جی ہاں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا. سب سے پہلی بات تو یہ، جو آپ سے طریقہ منقول ہے اس میں ایسا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انڈرسٹوڈ بات ہے کہ جب سر پہ پانی پڑ گیا تو پھر مسے کی کیا ضرورت ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا دین جو ہے وہ بہت لاجیکل ہے، اس میں بے وجہ تکلیف نہیں دی گئی. ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو روکنا شروع کر دیں اور آپ فتویٰ دینا شروع کر دیں کہ آپ غسل جنابت میں مسا نہ کرنا. اس طرح نہیں بات ہوتی. وہ تو ایک سیکوینس میں ایک چیز چلتی ہے تو وہ اٹس انڈرسٹوڈ، لیکن ایسے ایشوز کو الگ لے کے ان کو ہوا دینا اور لوگوں کے اوپر زندگی مشکل کرنا، ان کو بات سمجھ نہیں آتی، پھر وہ کہتے ہیں یہ ایک نیا دین بن گیا. تو اس طریقے سے پرہیز کرنا ہے آپ کو. بہت سے لوگوں کو غسل جنابت اور نہانے کا، یعنی عام طور پہ جو ہم بات لیتے ہیں، اس کا فرق ہی نہیں پتا. تو جو ڈیلی آپ شاور لیتے ہیں یا بات لیتے ہیں، دیٹ از ڈفرنٹ. لیکن جب آپ پاک ہونے کے لیے نہاتے ہیں تو وہ مختلف ہے. روز آپ نہانا بھی اگر سنت کے مطابق کریں تو بہت اچھا ہے، وہ نہانا بھی ثواب بن گیا، وہ ساری ایفرٹ کسی کام لگ گئی کیونکہ آپ سنت کے مطابق ایک کام کریں. لیکن غسل جنابت تو ہوتا ہی نہیں جب تک کہ آپ کلی نہ کریں، ناک میں پانی نہ ڈالیں اور سارے بدن پہ پانی نہ بہائیں. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں. غسل جنابت کا وضو کافی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غسل جنابت کے بعد وضو نہیں کرتے تھے. یعنی غسل جنابت میں جو وضو ہو جاتا ہے، شروع میں جو آپ کرتے تھے، جس کے پاؤں بالکل آخر میں دھوتے تھے، اسی وضو سے نماز پڑھ لیتے تھے. بہت سے لوگوں کو یہ کنفیوژن ہے کہ جناب ہم اگر سر سے دوپٹہ اتار دیں تو کیا ہمارا وضو باقی رہے گا، ہے نا؟ یہ بہت ایک خلش سی دل میں لوگوں کی ہوتی. تو یہاں پر تو دوپٹہ کیا لباس بھی نہیں ہے، یعنی بے لباس وضو کیا گیا ہے، اور وہی وضو کافی سمجھا گیا ہے، بعد میں دوبارہ وضو کی بھی ضرورت نہیں. دیگر غسل. غسل جنابت کے بعد ان احوال کا ذکر کیا جاتا ہے جن میں غسل کرنا واجب، مسنون یا مستحب ہے. جمعہ کے دن غسل. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا جاء احدکم الجمعۃ فلیغتسل، جب تم میں سے کوئی شخص نماز جمعہ کے لیے آئے تو اسے غسل کرنا چاہیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر مسلمان پر حق ہے کہ ہفتے میں ایک دن جمعہ کو غسل کرے، اس میں اپنا سر دھوئے اور اپنا بدن دھوئے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جمعہ کے دن ہر بالغ مسلمان پر نہانا واجب ہے. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جمعہ کے دن غسل واجب ہے کیونکہ اس کی احادیث زیادہ صحیح اور قوی ہیں. ابن حزم اور علامہ شوکانی نے بھی اسی مذہب کو اختیار کیا ہے، یعنی اسے لازم قرار دیا ہے. لیکن اگر کوئی شخص کسی وجہ سے نہیں کر سکتا تو وہ گناہگار نہیں ہوگا. میت کو غسل دینے والا غسل کرے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مردے کو غسل دے اسے چاہیے کہ وہ خود بھی نہائے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم پر میت کو غسل دینے سے کوئی غسل واجب نہیں، کیونکہ تمہاری میت طاہر مرتی ہے، یعنی پاک ہوتی ہے، نجس نہیں، یعنی مردہ کوئی ناپاک چیز نہیں ہو جاتا، لہذا تمہیں ہاتھ دھو لینا ہی کافی ہے. یعنی میت کو نہلانے کے بعد غسل مستحب تو ہے، لازم نہیں، ضروری نہیں. دونوں احادیث کو ملانے سے یہ مسئلہ ثابت ہوا کہ جو شخص میت کو غسل دے اس کے لیے نہانا مستحب ہے، ضروری نہیں. چنانچہ ابن عمر فرماتے ہیں، ہم میت کو غسل دیتے، پھر ہم میں سے بعض غسل کرتے اور بعض نہ کرتے. حافظ ابن حجر نے اسے صحیح کہا ہے، یعنی چوائس پر ہے.
نو مسلم غسل کرے۔ قیس بن عاصم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب وہ مسلمان ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ پانی اور بیری کے پتوں کے ساتھ غسل کریں۔ بیری کے پتے صابن کی جگہ ہیں۔ نو مسلم کو یعنی نیو مسلم کو غسل کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ قبل از اسلام اگر وہ جنبی تھا کبھی یا ناپاک تھا، یا ایک عورت کئی بار حائضہ ہوئی تو اس نے غسل جنابت تو نہیں کیا ہوگا نا، تو ایسی صورت میں جب ایک شخص مسلمان ہوتا ہے تو اس کے لیے غسل کرنا لازم ہوتا ہے تاکہ وہ پاک ہو جائے۔ عیدین کے روز غسل۔ نافع کہتے ہیں کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ عید الفطر کے روز غسل کیا کرتے تھے۔ حافظ ابن عبد البر فرماتے ہیں کہ عیدین یعنی دونوں عیدوں چھوٹی بڑی عید کے دن غسل کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث ثابت نہیں، صحابہ رضی اللہ عنہم کا عمل ہے، یعنی صحابہ کرام نے ایسا کیا ہے، خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث ثابت نہیں۔ اہل علم کی ایک جماعت کے نزدیک یہ غسل جمعہ پر قیاس کرتے ہوئے مستحب ہے، یعنی یہ بھی پسندیدہ ہے، کیونکہ جمعہ کا دن بھی مسلمانوں کی عید کا دن ہوتا ہے، کائنڈ آف عید ہے جمعہ، تو اسی طرح جو اصل عید کا دن ہے اس کو پھر کس پر قیاس کریں گے، جمعہ کے دن پر، تو وہ غسل بھی پسندیدہ ہوگا۔ لیکن اگر سردی کی وجہ سے کسی تکلیف سے انسان نہ کر سکے تو گناہگار نہیں ہوگا۔ بہقی میں ہے، بعض لوگ اس کو بہقی پڑھ دیں تو یہ بہقی نہیں ہے بلکہ بہقی ہے، بہق ایک علاقے کا نام ہے جس کی طرف نسبت۔ بہقی میں ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا جمعہ، عرفہ، قربانی اور عید الفطر کے دن غسل کرنا چاہیے، یہ عیدین کے روز غسل پر سب سے اچھی دلیل ہے، یعنی حضرت علی کا قول۔ امام نووی فرماتے ہیں اس مسئلہ میں اعتماد حضرت عبداللہ بن عمر کے اثر پر ہے۔ اثر جو ہے وہ بھی حدیث ہی کو کہتے ہیں جو صحابی کی طرف منسوب ہوتا ہے۔ نیز جمعہ کے غسل پر قیاس اس کی بنیاد ہے، یعنی اس اثر کی یعنی صحابی کے قول کی بنیاد کس پر ہے؟ جمعہ کے دن کے غسل پر۔ احرام کا غسل۔ حضرت زید بن ثابت سے روایت ہے کہ حج کا احرام باندھتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا۔ مکہ میں داخل ہونے کا غسل۔ اب یہ غسل دو الگ الگ ہیں، ایک تو یہ ہے کہ آپ گھر سے نکل رہے ہیں یا آپ جہاں سے احرام باندھ رہے ہیں، جیسے مدینہ سے مکہ جاتے ہوئے، مدینہ سے مکہ جاتے وقت راستے میں میقات آتی ہے ابیار علی کے مقام پر، وہاں باقاعدہ غسل خانے بنے ہوئے ہیں اور لوگ وہاں غسل کر لیتے ہیں، لیکن اگر آپ گھر سے بھی اس نیت سے کر کے نکلیں تو بھی درست ہے، کیونکہ بعض اوقات پبلک ٹوائلٹس میں موقع نہیں بھی ملتا وہاں، یا یہاں سے جب ہم جاتے ہیں پاکستان سے تو احرام کہاں باندھتے ہیں؟ جہاز میں، تو جہاز میں آپ غسل کہاں فرمائیں گے، تو بہتر ہے آپ گھر سے ہی غسل کر لیں اس نیت سے کہ آپ یہ احرام کا غسل کر رہے ہیں، اور پھر دوبارہ مکہ داخل ہوتے وقت۔ اب تو یہ چونکہ فاصلے بہت مختصر ہو گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود جدہ ایئرپورٹ پر بھی ایسے غسل خانے موجود ہیں جہاں انسان مکہ کی طرف جانے سے پہلے شاور لے سکتا ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوتے وقت غسل کرتے تھے۔ اب یہ سارے غسل جو ہیں یہ مستحب ہیں، پسندیدہ عمل ہے، احرام پہنتے وقت اور مکہ میں داخل ہوتے وقت غسل ایسے ہی ہے جیسے نماز سے پہلے کوئی وضو کر کے نماز کی تیاری کر رہا ہو۔ وضو تو خیر فرائض میں سے ہے، لیکن یہ بھی چونکہ اللہ کے گھر جا رہا ہوتا ہے انسان، تو صاف ستھرا ہو کے جائے، تیار ہو کر جائے، باقاعدہ اس کے اندر ایک فیلنگ ہو کہ وہ اللہ کے گھر داخل ہو رہا ہے، ایک اللہ سے ملاقات کا ذریعہ ہے، تو اس میں جسمانی صحت اور صفائی اور ستھرائی جو ہے وہ روحانی صحت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ تو یہ سارا جو غسل کا جتنا بھی بیان تھا اس میں ایک بات بہت اچھی طرح واضح ہو گئی کہ فرض کے درجے کا غسل جو ہے وہ ناپاکی سے پاک ہونے کا ہی ہے، اور بس
باقی جو غسل ہیں وہ مستحب میں ہیں، مستحبات میں سے ہیں، جن میں سے سب سے اہم غسل جمعہ کا غسل ہے، جس کو بعض علماء واجب کے درجے پر رکھتے ہیں. باقی تمام کی تمام کیا ہیں؟ کہ ایسا کرنا افضل ہے، پسندیدہ ہے، بہترین ہے، اور اگر کوئی نہ کسی وجہ سے کر سکے تو اس کے اوپر کوئی ملامت نہیں، اس کی عبادت میں خلل نہیں آئے گا اس وجہ سے. جیسے وضو کے بغیر نماز میں خلل آتا ہے، اس طرح غسل کے بغیر ان عبادتوں میں خلل نہیں ہوگا. ٹھیک. مسواک کا بیان. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو تہجد کے لیے اٹھتے تو مسواک فرماتے، گویا نیند سے اٹھنے کے فوراً بعد پہلا کام مسواک. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو ہر دو رکعت کے بعد مسواک کرتے، یعنی صرف اٹھنے کے بعد ہی نہیں بلکہ دو رکعت نماز پڑھ کے تہجد کی، پھر مسواک کر لیتے، پھر دو رکعت پڑھتے، پھر مسواک کر لیتے، یعنی اتنی کثرت کے ساتھ آپ مسواک کیا کرتے تھے، کیونکہ اس سے پوری نیند چلی جاتی، انسان دوبارہ سے فریش ہو جاتا ہے، اور قرآن پڑھنے میں لطف بھی زیادہ آتا ہے جتنا آپ کا منہ زیادہ صاف ہوگا. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسواک منہ کے لیے طہارت کا سبب اور اللہ کی رضامندی کا ذریعہ ہے. سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی میرے پاس جبریل آتے تو مجھے مسواک کرنے کا حکم دیا کرتے تھے. مجھے خطرہ لاحق ہوا کہ میں اپنے منہ کی اگلی جانب نہ چھیل لوں. یعنی اس کثرت سے آپ مسواک کرتے تھے، اور جبریل بھی آپ کو مسواک کرنے کا کہتے، کہ مجھے یوں ڈر لگتا کہ جیسے اگلا حصہ چھل جائے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں اپنی امت کے لیے مشکل نہ جانتا تو اپنی امت کو عشاء کی نماز میں تاخیر کرنے اور ہر نماز سے پہلے مسواک کرنے کا حکم دیتا. تو اس سے بھی یہ بات پتہ چلتی ہے کہ مسواک کی جہاں بہت تاکید ہے، وہاں مسواک کرنا پھر ایک مستحب عمل ہے، فرض یا واجب کے درجے میں نہیں ہے، اگرچہ تاکید بہت ہے. اور کیوں نہیں اس کو فرض قرار دیا گیا؟ کہ لوگوں کے لیے مشقت ہو جاتی، ہر جگہ انہیں اپنے ساتھ مسواک رکھنا پڑتا، اور اگر نہ ہوتا تو پھر ان کے لیے عبادت مشکل ہو جاتی. لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہیں زندگی میں، صرف مسواک ہی کی بات نہیں، کہ ان کے اوپر شوق بھی دلایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل بھی ہمیں پتہ چلتا ہے، اور بار بار کی تاکید بھی پتہ چلتی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم پہ لازم نہیں کیا گیا. ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کہ حتی الوسع جتنا بھی ممکن ہو ان چیزوں کو اپنی عادت بنا لیں. آپ میں سے کتنے لوگ لکڑی والی مسواک کرتے ہیں؟ آپ دیکھیے کہ جہاں یہ ایک سنت ہے وہاں اورل ہائیجین کا بہترین ذریعہ ہے. کوئی ربڑ پلاسٹک کا ٹوتھ پیسٹ، کوئی ماؤتھ واش، کوئی دوسری چیز دنیا کی اس کی جگہ ہے ہی نہیں. ایک بہت ہی نیچرل انداز ہے منہ کو صاف کرنے کا. اور آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ واقعی اس کو روٹین میں کرتے ہیں تو جو آپ کا ڈینٹل ڈکے ہے اس کو آپ پریونٹ کر سکتے ہیں، جو کہ کسی بھی ٹوتھ پیسٹ سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہر ٹوتھ پیسٹ میں کسی نہ کسی طرح کی شوگر، کسی نہ کسی طرح کے کچھ ایسے کیمیکلز شامل کیے ہوتے ہیں، پریزرویٹیوز وغیرہ، اس کو پریزرو کرنے کے لیے، جبکہ لکڑی کو پریزرو کرنے کے لیے کوئی ایسی ضرورت نہیں ہوتی. تو جو فائدے مسواک کے ہیں وہ کسی برش اور ٹوتھ برش اور ماؤتھ واش کے نہیں ہیں، یا ٹنگ کلینر کے نہیں ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو عام ٹوتھ برش ہوتا ہے وہ اس سے ٹنگ نہیں کلین کر سکتے آپ، آپ کو پھر ٹنگ کلینر الگ لینا ہے، پھر منہ کی خوشبو کے لیے ایک الگ چیز استعمال کرنا ہے، تو اس میں وقت کا کتنا ضیاع ہے، مال کا کتنا ضیاع ہے، ایک لکڑی کی سٹک پہ آپ کا کیا لگے گا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ٹوتھ پیسٹ نہ کریں، وہ بھی آپ ایٹ ٹائمز کر لیں، لیکن اس کی عادت ضرور ڈال لیں. اور عادت ڈالنے میں صرف صحت کے فائدے کو سامنے رکھتے ہوئے نہیں، بلکہ سنت کو سامنے رکھتے ہوئے، کیونکہ
मिसवाक के साथ जो नमाज पढ़ी जाती है उसका 70 गुना अजर बढ़ जाता है बगैर उसके जो मिसवाक के बगैर पढ़ी जाती। अच्छा, अब आप देखिए कि बात है आदत की, बात है इस्तेमाल के तरीके की, क्योंकि मैंने बहुत गौर किया कि लोग ऐसा क्यों नहीं कर पाते। तो उसकी एक बड़ी अहम वजह यह है कि लोगों को इस्तेमाल करना नहीं आता, ये बहुत बड़ी रुकावट है, या फिर ये कि उसकी अवेलेबिलिटी नहीं होती। नंबर दो, दिल भी चाहता है, नीयत है, इरादा है, लेकिन मिलता नहीं, या ये नहीं पता होता कि कौन सा मिसवाक क्या फायदा रखता है और कौन सा हमें सूट करता है, जो हम आसानी के साथ कर सकते हैं। तो इसमें दो तीन काम हमें करने हैं प्रैक्टिकली। एक तो ये है कि बिल्कुल कोई झिझक नहीं, कोई शर्म नहीं, कुछ नहीं, मिसवाक करने का तरीका सीखना है, क्योंकि बाज मिसवाक आसान होते हैं इस्तेमाल करने, जिनमें जैतून का या नीम का जो मिसवाक होता है इट्स वेरी इजी, बहुत जल्दी उसका आगे वो ब्रश बन जाता है और इंसान बहुत आसानी से करता है। इसी तरह आमतौर पर जो पीलू का मिसवाक है वो भी बहुत फायदेमंद चीज है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलक तक मिसवाक किया करते थे, क्योंकि सारी जो आपकी अलाइशें हैं वो आपकी जबान या टंग के पिछले हिस्से पे चली जाती है, वहां जम जाती, तो जब आप उसको क्लीन कर देते हैं तो आप मैदे की बहुत सारी अमराज से खुद ब खुद निजात पा जाते हैं। और हजरत आयशा फरमाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिसवाक करते थे तो उह की आवाज आती थी, यानी वो इतना आगे तक करते थे कि जैसे थ्रो अप करने लगे हों। और आपको पता है मैं सबसे हार्डेस्ट मिसवाक यूज करती हूँ, और वो टिम्बर की मिसवाक है। मैं मरी से या अब्टाबाद से खास तौर पर मंगवाती हूँ, जो भी कोई वहां से आने वाला हो तो मेरी रिक्वेस्ट होती है। अभी पिछले दिनों मैं कनाडा गई थी, मैंने कनाडा तक वही मिसवाक मांगा, क्योंकि मुझे उसके अलावा किसी और में लुत्फ भी नहीं आता। वो सबसे सख्त मिसवाक है और आखिर तक वो कड़वी रहती है। बाज मिसवाक होते हैं ना, शुरू में वो नर होते हैं और फिर उसके बाद खत्म हो जाते हैं, लेकिन जब से मैंने वो शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाह दांतों को कोई तकलीफ नहीं हुई। होता है ना कि कोई दर्द या किसी किस्म की कोई खिंचाव या कुछ, अल्हम्दुलिल्लाह, हालांकि उससे पहले कुछ ना कुछ सिलसिला चलता ही रहता था। सबसे पहले नरम तरीन मिसवाक अगर आप शुरू करेंगे तो आपके लिए बहुत आसानी होगी और आपको आदत पड़ जाएगी। वंस आप यूज टू हो जाएंगे तो फिर किसी भी किस्म का मिसवाक आप यूज कर सकेंगे। सबसे नरम और सबसे आसान और सबसे ज्यादा जिसका आगे ब्रश बन जाता है जैतून का मिसवाक है। और इसमें यह है कि अगर आप इसको थोड़ा सा भी भिगो दें पीछे से, सामने से नहीं पीछे से, तो वो चूंकि दरख्त का हिस्सा है तो फौरन आगे तक अपना असर पहुंचा देता है। इसको इतना ज्यादा देर नहीं आप भिगोएं कि जिससे ये बिल्कुल ही गल के उतर जाए या टूटने लगे, क्योंकि अगर आप ज्यादा भिगोएंगे तो आप करने लगेंगे और ये आपके हाथ में टूटने लग जाएगा मिसवाक। और आप ये भी कर सकते हैं कि आप इसको थोड़ी देर अगर अगली साइड भी 5 मिनट सिर्फ भिगो दें तो उसके बाद आप दांत से चबाना शुरू करें। जब आप चबाने लगेंगे तो उससे आपके वैसे भी दांतों की जो हड्डी है वो मजबूत होगी। और चबाते हुए आप अगर ये बाहर का छिलका जो है इसको थोड़ा सा दांत से ही छील दें, छुरी से या किसी और चीज से इसको ना छीलें क्योंकि ये वैसे ही बहुत नरम है, और उसके बाद आप इसको दाएं बाएं करना शुरू करें। और थोड़ी देर के बाद जब ये नरम हो जाए तो फिर नरम हिस्सा जो बिल्कुल बालों की तरह नरम हो जाता है, फिर उसको आप जबान पर इस्तेमाल करना शुरू करें। इंशाल्लाह एक दफा सिलसिला शुरू हो गया तो फिर आप इसको छोड़ नहीं पाएंगे। यानी जो आपको तहारत और नजाफत का एहसास होगा मिसवाक के बाद, वो किसी भी और चीज के साथ होता ही नहीं। इस वक्त जो मुझे आपसे मतलूब है वो ये कि अपने ऊपर इस सुन्नत को लाजिम कर लें, और इस कोर्स में जो तरबियती कोर्स है फोकस्ड रहिए कि जो इस कोर्स का मकसद है वो पूरा हो। इस कोर्स का मकसद ये है कि जिन सुन्नतों से हम अब तक एराज बरते हुए हैं उन सुन्नतों को अपनी अमली जिंदगी में दाखिल कर लें, क्योंकि ये सिर्फ इल्म की क्लास नहीं है। इसमें क्या है, जो हम नहीं कर रहे वो करते चले जाना है, जो लिखा हुआ सीधा सीधा मिसवाक की आदत डाल लें। तो इंशाअल्लाह वल अजीज आप वाकई दुनिया के एतबार से भी फायदे देखेंगे, और दूसरा ये कि आपकी नमाज में खुशू और फिर इत्मीनान कल्ब है वो भी इंशाल्लाह नसीब होगा, और सबसे बड़ा फायदा कि सुन्नत पर अमल का अजर मिलेगा। वुजू का बयान, नींद से जागकर पहले हाथ धोएं। सुबह जब पहले आप वॉशरूम में पहुंचे तो हाथ धोएं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वइज़ा इस्तैक़ज़ा अहदुकुम मिन नौमिही
فليغسل يده قبل أن يدخلها في ودوئه فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. جب تم نیند سے جاگو تو اپنا ہاتھ پانی کے برتن میں نہ ڈالو جب تک کہ اس کو تین بار نہ دھو لو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ اس ہاتھ نے رات کہاں گزاری ہے. مطلب یہ ہے کہ نیند سے جاگ کر ہاتھ پہنچو تک تین بار دھو کر پھر انہیں پانی کے برتن میں ڈالنا چاہیے. ہو سکتا ہے رات کو ہاتھ بدن کے کسی حصے کو لگ کر پلید ہو گئے ہوں. اب تو خیر ٹیپ کا طریقہ ہے، لیکن اس سے پہلے لوگوں کے پاس مگ بھی نہیں ہوتے تھے اور لوٹوں کا بھی اس طرح رواج نہیں تھا. تو عموماً کیا ہوتا تھا، برتن کے اندر سے، جیسے اب بھی دیہات میں بعض اوقات برتن کے اندر سے ہاتھ ڈال کے لب سے پانی ڈال کے وضو کیا جاتا ہے. نیند سے جاگ کر تین بار ناک جھاڑیں، اب یہ بھی سنت ہے. بعض لوگ کو دیکھا گیا وہ صرف پانی ڈال لیتے ہیں، جھاڑتے نہیں ناک کو. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم نیند سے بیدار ہو پھر وضو کا ارادہ کرو تو پانی چڑھا کر تین بار ناک جھاڑو، کیونکہ شیطان ناک کے بانسے میں رات گزارتا ہے. سونے والے کے ناک کے بانسے میں شیطان کے رات گزارنے کی اصلیت اور حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے. ہمارا فرض ایمان لانا ہے کہ واقعی شیطان رات گزارتا ہے. اور اگر دیکھا جائے تو ساری غلاظتیں جو ہیں ہوا کی یا پولوشن کی، وہ سانس لیتے وقت ناک میں ہی جمع ہوتی. تو اگر آپ ناک جھاڑیں گے تو وہ سب کچھ صاف ہو جائے گا. اور اس کا بھی طریقہ کیا ہے کہ اگر آپ ایک جیسے دایاں پہلے جھاڑ رہے ہیں تو بائیں کے اوپر آپ انگوٹھا اگر رکھ لیں تو پورے کا پورا جو ہے وہ پہلے ایک طرف سے اور پھر دوسری طرف سے اور پھر دونوں طرف سے برابر. تو اس سے آپ دیکھیں گے کہ کان اور ناک اور یہ سارے پورے سائنسز، ہر چیز کھل جائے گی آپ کی، یعنی پیچھے تک آپ کا دماغ جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائے گا. کیونکہ جب ہم دونوں طرف سے اکٹھا ہی جھاڑ لیتے ہیں نا، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ پوری شدت کے ساتھ نہیں صفائی ہوتی. مسنون وضو کی مکمل ترتیب. وضو کے شروع میں بسم اللہ ضرور پڑھنی چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا، بسم اللہ کہتے ہوئے وضو کرو. واضح رہے کہ وضو کی ابتدا کے وقت صرف بسم اللہ کہنا چاہیے. الرحمن الرحیم کے الفاظ کا اضافہ سنت سے ثابت نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص وضو کے شروع میں اللہ کا نام نہیں لیتا اس کا وضو نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوتی پہننے، کنگھی کرنے، طہارت کرنے اور غرض تمام کاموں میں دائیں طرف سے شروع کرنا پسند فرماتے. یہ عادت بھی ہمیں ڈالنی ہے، کیا ہر کام دائیں جانب سے. پھر دونوں ہاتھ پہنچوں تک تین بار دھوئیں. ہاتھوں کو دھوتے وقت ہاتھوں کی انگلیوں کے درمیان خلال کریں، یعنی صرف اوپر سے نہیں دھوئیں بلکہ اندر کے حصوں کو بھی گیلا کریں، انگلیوں میں انگلی ڈال کے. پھر ایک چلو لے کر آدھے سے کلی کریں اور آدھا ناک میں ڈالیں اور ناک کو بائیں ہاتھ سے جھاڑیں. یہ عمل تین دفعہ کریں. پھر تین بار منہ دھوئیں، یعنی چہرہ. پھر ایک چلو لے کر اسے ٹھوڑی کے نیچے داخل کر کے داڑھی کا خلال کریں. پھر دایاں ہاتھ کوہنی تک تین بار دھوئیں. پھر بایاں ہاتھ کوہنی تک تین بار دھوئیں. ایلبو کو کہتے ہیں کوہنی، اور یہ جو ہڈی ہے یہ شامل ہونی چاہیے اس میں. پھر سر کا مسا کریں. دونوں ہاتھ سر کے اگلے حصے سے شروع کر کے گدی تک پیچھے لے جائیں، یعنی جہاں تک بالوں کی جڑیں ہیں. پھر پیچھے سے آگے اسی جگہ لے آئیں جہاں سے مسا شروع کیا تھا، یعنی جیسے خواتین کے بال لمبے ہوتے ہیں یا ان کے الجھنے کا ڈر ہوتا ہے، تو آپ اس کو اس طرح کر کے بھی آہستہ آہستہ لا سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ پورے بال پیچھے سے آگے الٹائیں. آپ نے سر کا ایک دفعہ مسا کیا، سر کا مسا تین بار نہیں، ایک بار، لیکن پورے سر کا مسا. پھر کانوں کا مسا اس طرح کریں کہ شہادت کی انگلیاں دونوں کانوں کے سوراخوں سے گزر کر کانوں کی پشت پر انگوٹھوں کے ساتھ مسا کریں. کانوں کا مسا اس طرح کریں کہ شہادت کی انگلیاں دونوں کانوں کے سوراخوں سے گزار کر کانوں کی پشت پر انگوٹھوں کے ساتھ مسا کریں. انگوٹھے پیچھے اور شہادت کی انگلی سوراخوں کے اندر.
फिर दायां पांव टखनों तक तीन बार धोएं और बायां पांव भी टखनों तक तीन बार धोएं। यानी अगर आप टैब के आगे भी धो रहे हैं तो उसको तीन दफा पांव को हिला लें, और अगर आप पानी हाथ से डाल के कर रहे हैं तो तीन चुल्लू डाल लें। जब वुजू करें तो हाथ और पांव की उंगलियों का खिलाल करें, यानी पांव की उंगलियों के अंदर भी उंगली डालें, छोटी उंगली। मुस्तौरद बिन शद्दाद रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुजू करते हुए देखा कि आप अपने पांव की उंगलियों का खिलाल हाथ की छंगली यानी छोटी उंगली से कर रहे थे। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर ने फरमाया कि अगर जख्म पर पट्टी बंधी हुई हो तो वुजू करते वक्त पट्टी पर मसह कर ले और इर्द गिर्द को धो ले। यानी मसलन बाजू पर अगर पट्टी बंधी हुई है तो जितना हिस्सा पट्टी का है उसको तो मसाह कर ले और बाकी हिस्से को धो ले। अगर टैप के नीचे ले जाना मुमकिन ना हो तो हाथ से पानी डाल के उसको धो लिया जाए। पट्टी ना भी बंधी हो तो भी मसाह कर ले, ठीक है ना। इसमें आप देखिए जो फर्क आपको लगा होगा कि एक ही चुल्लू से आधे में कुल्ली और आधा नाक में पानी डालना, इतना पानी को बचाया गया है। कुल्ली और नाक में पानी डालने के लिए अलग अलग पानी लेने का जिक्र जिस हदीस में है उसे इमाम अबू दाऊद, इमाम नववी और हाफिज इब्ने हजर ने ज़ईफ कहा है। इमाम नववी और इमाम इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वुजू का तरीका चुल्लू से आधा पानी मुंह में और आधा नाक में डालना है, यानी ये अफजल तरीका है। और दूसरी रिवायत जो है वो ज़ईफ है, ठीक है। यानी एक चुल्लू से आधा कुल्ली और आधा नाक में डालना जो है ये हदीस ज्यादा सही है, और जो दूसरी हदीस है जिसमें अलग अलग करना है वो ज़ईफ रिवायत है। एक बात जिसका मुझे सख्त खौफ और खतरा महसूस हो रहा है वो ये कि आप आज से घर में मुफ्ती बन जाएंगे और जाके सबके वजू गलत करार देंगे। क्या ऐसा ही करेंगे? लेकिन मुझे डर क्यों लग रहा है आप ऐसे करेंगे? हाँ देखिए, आप फिक्र इस्लामी पढ़ रहे हैं, ये जान रहे हैं कि फिक्र की असल बुनियाद कुरान और सुन्नत में सही हदीस है, और प्रेफरेंस हमारी सही अहादीस पर है, और फिर सारे जखीरे को खंगाल कर जो चीजें सही के दर्जे पे पूरी उतर रही हैं उनको इख्तियार करना है। अब ये आप तो एक प्रोसेस से गुजर कर आप एक चीज को ले रहे हैं, ढूंढ के सब जान के फिर आप कह रहे हैं हाँ ठीक है मैं ये ले सकती हूँ। लेकिन जिन्होंने ये सब जाना नहीं पढ़ा नहीं उन पर आप मुसल्लत तो नहीं कर सकते ना कुछ। हाँ बता सकते हैं, और बताने के लिए आप किताब फिर सामने रखिए, जबानी बातें नहीं कीजिए और लोगों के वजू गलत करार नहीं दीजिए। इससे भी बचिए कि आप गलत वजू कर रही हैं। आप ये कह सकती हैं कि आपने अगर सही हदीस का इंतखाब करके बेहतर वजू किया है तो दूसरे का गलत नहीं है, ठीक है। बजाय इसके कि वो नमाज पढ़ता रहे, ऐसा ना हो कि आपका तर्ज अमल उसको नमाज से ही भगा दे। ये ज्यादा अहम नुक्ता है सीखने का बनिस्बत अफजल और बेहतरीन चीजें सीखने के। और ऐसे लोगों को भी आराम से बता सकते हैं जो खुद सुनने के समझने के तलबगार हों और बस बिला वजह किसी के भी पीछे नहीं। अब देखिए कि मैंने ये किताब आपके सामने क्यों रखी, ताकि दलायल आपके सामने हो, और अगर आपको मैं दलायल के बगैर खुद अपने हुक्म के तौर पे सुनाती तो शायद आपके लिए भी कबूल करना आसान ना होता। चलिए आगे चलते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कानों का ताल्लुक सर से है, यानी सर का मसा जो कुरान में आता है ना फमसहु बिरूसिकुम, तो कान भी सर का हिस्सा है। यानी अगर कोई पूछे कि दलील क्या है तो उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही दलील दी है कि कान सर का हिस्सा है, यानी कानों का ताल्लुक सर से है। इसे इब्ने जौजी वगैरह ने सही कहा है इस हदीस को। इसका मतलब यह है कि कानों के लिए नए पानी की जरूरत नहीं, यानी मसह करते वक्त वो सर ही के मसह में शामिल है। कानों के मसह के लिए नए पानी लेने वाली रिवायत को हाफिज इब्ने हजर ने शाज़ कहा। शाज़ क्या होता है? अनयूजुअल, अनोखी राय जो जुमहूर से हटकर हो। हाफिज इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि गुद्दी के नीचे गर्दन के अलग मसा के बारे में कतअन कोई सही हदीस नहीं है।
गर्दन के अलग मसा के बारे में कतअन कोई सही हदीस नहीं है। गर्दन के मसा की रवायत के मुतल्लिक इमाम नववी फरमाते हैं ये हदीस बिल इत्तिफाक ज़ईफ है, बिल इत्तिफाक। ठीक है। अच्छा, अब आप जब वो जाते हैं ना पीछे तक ले जाते हैं तो खुद ही आपका हाथ कहाँ तक पहुंच जाता है, गर्दन तक पहुंच ही जाता है, और फिर उसी को वापस ले आते हैं। लेकिन अलग पानी लेके सिर्फ इस तरह करना जो है, इस बारे में कोई हदीस सही नहीं, ज़ईफ ही है।